سیاست میں کیا بننے والا ہے جی کیونکہ دھنے کی تیاری تیاری پھر ہو رہی ہے کیا بننے جا رہے ہیں دیکھیں سیاست میں جو بھی بنے لیکن آئین کے اندر رہ کر بنے تو بہتر ہے ہم نے آج جو کچھ ہو رہا ہے اس کی بنیادی وجہ دوزار اٹھارہ کے الیکشن کی چوری ہے جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے اور یہ بدنصیبی ہے کہ آج ملک میں ایسے حکمران ہیں جو نہ عوام کے نمائندے ہیں نہ ان کو عوام کی پرواہ ہے یعنی آج ابھی جو آپ نے ذکر کیا ہے اسٹیٹ بینک کے گورنر کا میں خیالہ کم از کم مجھے میں تو بہت شرمندہ ہوں کہ جس ملک کی مانیٹری پالیسی چلانے والا شخص یہ سوچ رکھتا ہو اگر یہ ان کی سوچ ہے تو ان کو نوکری سے نکال دینا چاہیے اگر یہ ان سے غلطی ہے تو معافی مانگ لیں عوام سے کیونکہ اتنی فاش غلطی اس کرسی پر بیٹھا ہوا شخص نہیں کر سکتا میں میں معذرت سے کہتا ہوں میں ان کو جانتا نہیں ہوں ان کے بارے میں کچھ اچھی باتیں بھی سنی ہیں لیکن جو آج انہوں نے بات کی ہے وہ تو بالکل سمجھ سے باہر ہے اس کو کیسے اگر یہی پالیسی ہے حکومت کی تو پھر اب آج جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ پھر درست ہو رہا ہے ہماری ہر چیز جو عام آدمی استعمال کرتا ہے اس میں ڈالر کا بڑا عمل دخل ہے اگر آپ ڈالر کو مضبوط کر دیں گے روپیہ ویک ہوگا تو مہنگائی آئے گی سر بعض چیزوں پہ تو میں کہنا نہیں چاہتا کیونکہ میں کبھی کسی کی جو وفاداری ہے نا ملک سے اس کو چیلنج نہیں کرتا لیکن سوا تیرہ فیصد پہ جب وہ ہاٹ منی لا رہے تھے نا اس وقت سب سے دنیا کی بہترین پالیسی کے طور پر اسی کو پریزنٹ کیا جاتا تھا اس کے اوپر ہم نے تیس چالیس ارب روپیہ اضافی پے کیے ہیں کسی دن اکاؤنٹبلٹی ہو نا تو دس بیس بندے جیل میں چلے جائیں میں میں صرف یہ کہوں گا کہ جتنا عرصہ ہاٹ منی یہاں پر رہی ہے جس کو ایک پالیسی کی سکسیس بتایا جاتا تھا ایک پیسہ بھی روپیہ کمزور نہیں ہوا ایک پیسہ بھی یعنی وہ ہاٹ منی آئی لوگ تیرہ فیصد پہ انہوں نے پیسے کمائے ڈالر لے کر یہاں سے چلے گئے پاکستان کے عوام نے وہ ساڑھے تیرہ فیصد سود ادا کیا یہ بد نصیبی ہے ملک کی آج کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اب کہتے ہیں اب روپیہ ایک سو پچہتر روپے پہ لے گئے ڈالر پہ اب ملک کیسے چلے گا آپ آپ کی بجلی ڈالروں میں ہے آپ کا تیل ڈالروں میں ہے آپ کی دال ڈالروں میں ہے آپ کی گھیلم بھی ڈالروں میں ہے وہ بھی ڈالر میں چلی گئی ہے آپ ہر چیز پتی آپ کی ڈالروں میں ہے آپ کیا کر رہے ہیں ملک کے ساتھ سر کبھی کوئی اکاؤنٹبلٹی کا سینٹرل بینک کا میکنیزم نہیں ہوتا کیونکہ سوا تیرہ فیصد پہ مجھے لگتا ہے کہ یہ کرمنل ایکٹ تھا پاکستان کے ساتھ ظلم کرنے کا چار ہزار ارب روپیہ ہم نے اضافی بوجھ اٹھایا چار ہزار ارب یہ لوگوں کو مذاق لگتا ہے ہماری پوری اکانومی بیٹھ گئی ہے سوا جی, تیرہ چار فیصد... ہزار ارب روپیہ آپ کی پوری ایک سال کی جو ملک کی آمدن ہے اس سے زیادہ ہے ایف بی آر کی آمدن چار ہزار ارب سے کم ہے ایک سال کی یعنی ایک سال کی آمدن آپ نے اٹھا کے چند لوگوں کو ادا کر دی سو دیر از نو سسٹم آف اکاؤنٹبلٹی سسٹم اکاؤنٹ کہاں پہ ہے آپ نے نیب کے چیئر دیکھا ہے جو آدمی نوکری سے جبکا ہو اس میں کوئی شرم ہوتی تو گھر جاتا جب نوکری ختم ہوئی قانون نہیں پڑا تھا نان ایکسٹینڈیبل ٹرم لکھی ہوئی ہے تو چار ہزار ارب آپ نے ادا کر دیا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اور بدنصیبی یہ ہے کہ ابھی آپ ابھی بھی ادا کر رہے ہیں ابھی روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی بات کرتے ہیں آٹھ فیصد آپ ڈالروں میں ادا کر رہے ہیں دنیا میں وہ جگہ بتائیں جب آٹھ فیصد میں ڈالر مل رہے ہوں پاکستان آج بھی مارکٹ میں جا کر ڈالر ساڑھے چھے پونے سات فیصد اٹھا سکتا ہے اگر آپ کو ڈالر چاہیے آپ آٹھ فیصد ادا کیے جا رہے ہیں یہ بھی بد ہے کہ ملک بھی آپ کو پوچھنے والا ہی نہیں ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں ایل این جی کی مد میں فیصلے نہ کر کے ہم نے تین سال میں آٹھ ارب ڈالر کا ملک کا نقصان کر دی ہے آٹھ ارب ڈالر کا میں گن کی ایک ایک پیسہ بتا سکتا ہوں کہاں پہ ہے اور یہاں پوچھنے والا کوئی نہیں ہے اور کوئی ایک بھی پروجیکٹ ایسا نہیں ہے جس میں کئی سو ارب روپے ہم نے ناگوایا اور چینی کی وہ مافیا جس کو پرائم منسٹر خود کہتے ہیں وہاں کو ڈیڑھ دو سو ارب کھایا گیا ہے گندوں میں کھایا گیا ڈیڑھ دو سو ارب نہیں ہے آٹھ سو ارب سے تجاوز کر گیا ہے۔ اس ملک میں تریپن روپے کی چینی بن رہی تھی کوئی انپوٹ چینی کے کام میں بڑی مہنگی نہیں ہوئی اگر فارمر کو مل کے چلیں پچپن کی ہو جاتی ساٹھ کی ہو جاتی آج مجھے کوئی یہ سمجھائے کہ کس طرح یہ ایک سو بیس روپئے کی چینی بک رہی ہے ملک میں